فصل في الغرقى والحرقى والهدمى إذا مات جماعة ولا يدرى أيهم مات أولا جعلوا كأنهم ماتوا معا فمال كل واحد منهم لورثته الأحياء ولا يرث بعض الأموات من بعض هذا هو المختار. وقال علي وابن مسعود رضي الله تعالى عنهما يرث بعضهم عن بعض إلا فيما ورث كل واحد منهم من صاحبه. فصل في الغرقى والحرقى والهدمى. غرقى جمع ہے غریق کی، غریق کہتے ہیں پانی میں ڈوبنے والا. حرقہ جمع ہے حریق کی اور حریق کہتے ہیں آگ میں جو جل جائے اس کو. والہدمہ، ہدمہ جمع ہے حدیم کی اور حدیم اسے کہتے ہیں جس پر کوئی چھت یا دیوار وغیرہ گری اور اس کے نیچے آ کر نیچے آ گیا تو وہ حدیم ہے بھائی. تو یہ سب فاعیل کی جمع ہے بھائی، غریق حریق حدیم، اور فاعیل بمانے مفعول کے ہے بھائی. اس فصل میں یہ بیان کریں گے، اس سے پہلے تو آپ نے پڑھا کہ ایک شخص ہلاک ہو تو اس کے جو وارث زندہ ہیں ان سب میں مال تقسیم ہوگا. اب اگر کئی افراد اکٹھے کسی جگہ ڈوب گئے یا جل گئے یا چھت یا دیوار کے نیچے آ گئے، اب پتہ ہی نہیں کہ کون پہلے مرا ہے. باپ اور بیٹا اکٹھے اس کے اندر مرے ہیں، اگر باپ پہلے مرا ہے تو بیٹا اس کا وارث بنے گا، اور باپ وارث نہیں بنے گا پھر بیٹے کا کیونکہ باپ اس سے پہلے مرا ہے. اور اگر بیٹا پہلے مرا ہے تو پھر باپ اس کا وارث بنے گا لیکن بیٹا اس کا وارث نہیں بنے گا اس کے مال کا کیونکہ وہ اس سے پہلے مرا ہے. لیکن یہاں صورت وہ ہے کہ جہاں پر علم ہی نہیں ہے کہ کون پہلے مرا ان میں سے، دیوار گری ان پر سب مرے، اب پتہ نہیں کون پہلے مرا، تعین ہی نہیں ہو سکتی، یا ڈوبے ہیں یا جل گئے ہیں. تو بتلائیں گے آپ کو کہ اس صورت میں یوں سمجھا جائے گا کہ گویا یہ اکٹھے مرے ہیں، اور جب اکٹھے مرے ہیں تو پھر ایک دوسرے کے وارث بھی نہیں بنیں گے. ہاں ان کے جو باقی ورثہ ہیں ان کو مال دے دیا جائے گا، یہ خود ایک دوسرے کے وارث، یا جیسے دو بھائی ہیں وہ اکٹھے مرے ہیں تو یہ ایک دوسرے کے وارث نہیں بنیں گے، ہاں باقی جو ورثہ جو بنتے ہیں ان کا مال ان کو دے دیا جائے گا. صورت سمجھ میں آ گئی بھائی؟ کہتے ہیں اذا مات جماعت، جب مر جائے کوئی جماعت، ولا یدرا ایہم مات اولا، اور یہ جانا نہ جائے، یہ معلوم نہ ہو کہ کون ان میں سے پہلے مرا ہے. جعلوا کانہم ماتوا معا، تو ان کو اسی طرح قرار دیا جائے گا گویا کہ وہ اکٹھے مرے ہیں. فمال کل واحد منہم لورثته الاحیاء، تو ان میں سے ہر ایک کا مال جو ہے اس کے زندہ وارثوں کے لیے ہوگا. ولا یرث بعض الاموات من بعض، اور بعض میتیں جو ہیں وہ بعض کی وارث نہیں، یعنی ایک دوسرے کی وارث نہیں بنیں گی بھائی وہ جو مرنے والے ہیں. ھذا هو المختار، یہی مختار قول ہے. وقال علی وابن مسعود رضی اللہ تعالی عنہما، جبکہ حضرت علی اور حضرت عبداللہ ابن مسعود رضی اللہ تعالی عنہما فرماتے ہیں یرث بعضهم عن بعض، کہ وہ ایک دوسرے کے وارث بنیں گے بھائی. باپ اور بیٹا اکٹھے مرے ہیں، باپ بیٹے کا وارث بنے گا، یوں سمجھا جائے گا باپ پہلے مرا ہے اور بیٹا اس کے، تو بیٹا اس کا وارث بنے گا. پھر باپ بیٹے کا وارث بنے گا، یوں سمجھا جائے گا باپ بیٹا پہلے مرا ہے اور باپ بعد، تو دونوں ایک دوسرے کے وارث بنیں گے، اور جو حصہ بنتا ہے وہ اس کے مورث کے مال میں سے وارث کے مال کی طرف منتقل ہو جائے گا بھائی.
وہ فرماتے ہیں یرث بعضهم عن بعض وارث بنیں گے وہ ایک دوسرے کے الا فیما ورث کل واحد منهم من صاحبه مگر اس مقدار کے اندر کے وارث ہوا ہے ان میں سے ہر ایک اپنے ساتھی سے اس مقدار میں وارث نہیں بنیں گے جس مقدار کو ایک دوسرے سے لے رہا ہے اس میں دوسرا وارث نہیں بنے گا. مثلا دیکھیے ایک جگہ چھت تلے آ کر باپ بیٹا ہلاک ہو گئے, باپ کا کل مال ہے 120 دینار, بیٹے کا مال بھی فرض کریں ہے 120 دینار, اور وارث کیا کیا چھوڑے, باپ یہ باپ جو ہے اس کا ایک یہ بیٹا تھا جو ساتھ ہی انتقال ہوا جس کا, اور ایک بھائی ہے اس کا جو زندہ ہے بھائی, یعنی دوسرا بیٹا اس کا زندہ ہے, اور بیٹا جس کا انتقال ہوا اس حادثے میں اس کے ورثہ میں کون کون بنتے تھے, یہ ایک والد بنتے تھے اور اس کا ایک بیٹا ہے بھائی. تو گویا باپ نے بھی ایک زندہ بیٹا چھوڑا, بیٹے نے بھی ایک زندہ بیٹا چھوڑا, تو ہمارے نزدیک تقسیم آسان ہے. ہم یوں سمجھیں گے دونوں کا اکٹھا انتقال ہوا, لہذا باپ اس بیٹے کا وارث نہیں اور یہ بیٹا اپنے باپ کا وارث نہیں, تو پھر باپ کا وارث صرف ایک ہی بیٹا رہ گیا اور ایک پوتا رہ گیا, اور بیٹے کے ہوتے ہوئے تو پوتے کو مال نہیں ملتا, لہذا سارا مال کس کا ہو جائے گا, دوسرے بیٹے کا ہو جائے گا. اور بیٹا جس کا انتقال ہوا اس کا ایک بھائی ہے اور ایک بیٹا ہے بھائی, اور بیٹے کے ہوتے ہوئے بھائی کو کچھ نہیں ملتا تو سارا مال کس کو مل جائے گا, تو باپ کا سارا مال دوسرے بیٹے کا اور بیٹے کا سارا مال اپنے بیٹے. صورت سمجھ میں آ گئی, ہمارے نزدیک یہ تقسیم ہے مختار قول یہ ہے. جبکہ حضرت علی اور حضرت ابن مسعود رضی اللہ تعالی عنہما کے نزدیک ایک دوسرے کے وارث بنیں گے بھائی, یعنی بیٹے کو باپ کے مال, اس بیٹے کو بھی باپ کے مال میں سے حصہ ملے گا اور باپ کو بھی اس بیٹے کے مال میں سے حصہ ملے گا. اب اگر اس بیٹے کو وارث بنائیں تو کتنے بیٹے وارث ہوئے, دو بیٹے وارث ہو گئے باپ کے, اور مال کتنا ہے تو 60 اس بیٹے کا اور 60 اس بیٹے کا, اور یہ 60 آگے پھر اس کی اولاد کی طرف منتقل ہو جائے گا. اس کی طرف یہ گویا بیٹے کا ہی مال سمجھا جائے, اس کو ملا ہے نا تو یہ اسی کے مال میں داخل ہو جائے گا, اسی میں شامل ہو جائے گا. یہ گویا وہ اپنے بیٹے کے لیے چھوڑ کر مرا ہے. 120 اس کے اپنے تھے, 60 کس کے مل گئے, باپ کے بھی مل گئے, وہ سارے بیٹے کی طرف. اور ہاں بیٹے کو کتنا ملا باپ کے مال میں سے, 60 ملا, اور باپ کو بیٹے کے مال میں سے کتنا ملے گا, 60. بیٹے کا انتقال ہوا, ایک اس کا بیٹا ہے, ایک اس کا باپ ہے, ایک اس کا بھائی ہے, باپ کے ہوتے ہوئے بھائی تو وارث نہیں بنے گا, تو صرف ایک بیٹا رہ گیا ایک باپ رہ گیا, کیسے ملے گا, بیٹا کیا ہوگا عصبہ, باپ کو کیا ملے گا سدس ملے گا, سدس کتنا, 120 کا 20 دینار, یہ 20 دینار باپ کے مال میں داخل ہو جائیں گے اور پھر یہ اس کے باقی ورثہ کی طرف منتقل ہو جائے گا, یعنی اس بھائی کی طرف ہو جائے گا. تو دیکھا دونوں ایک دوسرے کے وارث ہوئے, لیکن اس مقدار میں وارث نہیں ہوں گے جو اپنے ساتھ والے سے پائی ہے اس نے میراث. آخری سطر کا ترجمہ کر رہا ہوں بھائی, الا فیما ورث کل واحد منهم من صاحبه, مگر وہ جو وارث ہوا ہے ان میں سے ہر ایک اپنے ساتھی سے. اب دیکھیے ابھی میں نے بتایا وہ مقدار جس میں اپنے ساتھی سے وارث بنا ہے اس کے اندر وہ وارث نہیں بنے گا خود بھائی, باپ کے مال میں سے یہ جو بیٹا ساتھ انتقال ہوا یہ وارث بنے گا, یعنی ان کے نزدیک بنے گا, اس کو باپ کے مال میں سے کتنا ملتا ہے, 60 ملتا ہے.
تو اس کا مال اپنا کتنا تھا اور باپ کی طرف سے بھی 60 مل گیا, تو اب یہ 120 جمع 60 کتنے ہو گئے 180, اور باپ بھی اس کا وارث بنے گا. اب اس بیٹے کا بعد میں انتقال ہوا تو باپ وارث بنے گا یا نہیں ان کے نزدیک؟ بنے گا. تو بیٹے کا مال 120 ہی شمار کرنا, 180 نہ شمار کرنا جو باپ کی طرف سے ملا ہے, ورنہ کیا خرابی لازم آئے گی؟ 120 کا سدس دینا ہے باپ کو, جو اصل تھا بیٹے کا, وہ جو باپ کی طرف سے 60 آئے ہیں ان کو ساتھ نہ ملانا, ورنہ کیا خرابی لازم آئے گی؟ باپ کو کتنا دینا ہے؟ سدس دینا ہے, تو گویا 120 کا بھی سدس دینا پڑے گا, اور کل کا سدس دیتے ہیں نا, تو 180 کا سدس دینا پڑے گا باپ کو, یا یوں کہیں 120 کا بھی سدس اور 60 کا بھی, تو 60 کا بھی سدس والد کو ملے گا. تو یہ 60 کے اندر تو والد مورث تھا, کیا تھا؟ اور اسی میں آپ نے اس کو کیا بنا دیا؟ وارث بھی بنا دیا. تو ایک ہی مال کے اندر وارث اور مورث کا جمع ہونا لازم ہوئے گا, ایک ہی شخص ہو, اور یہ تو ہو نہیں سکتا بھائی. اس لیے صرف وہ اصل مال کے اندر باپ سدس لے گا, جو اس کی طرف سے بیٹے کو گیا ہے اس کے اندر سدس نہیں لے گا. صورت سمجھ میں آگے. اور باپ کے مال, یہ تو بیٹے کے مال کے اندر پھر اصل کے اندر باپ وارث بنے گا, اور بیٹا باپ کی طرف سے کتنا مال اس کو مل رہا تھا؟ ہاں دوسری صورت کریں نا, ہاں باپ کو بیٹے کی طرف سے کتنا ملے گا؟ 20, اور باپ کا اپنا مال کتنا؟ 120, اور 20 کتنے ہو گئے؟ 140. تو بیٹے نے بھی اب باپ کا وارث بننا ہے, تو بیٹے کو باپ کے اصل مال کے اندر وارث بنائیں گے. ایک بھائی ہے اور ایک یہ خود ہے, تو 60-60 دونوں میں تقسیم ہوں گے. یہ جو 20 اس کی طرف سے ملا ہے, اس کے اندر نصف اس کو نہیں ملے گا بھائی, ورنہ کیا خرابی لازم آئے گی؟ وارث اور مورث, ایک ہی شخص جو ہے وارث بھی بن جائے گا اسی مال میں, اور مورث بھی. جو صورت سب کو سمجھ میں آ گئی بھائی, تو بس آسان لفظوں میں یوں کہیں, دونوں ایک دوسرے کے وارث بنیں گے لیکن اصل مال کے اندر بنیں گے, اپنے اپنے اصل مال میں بنیں گے. جو اس کو وراثت کے طور پر ملے گا دوسرے سے, اس کے اندر وارث نہیں بنیں گے. جی یہ مانا الا یرث بعضهم عن بعض, وارث ہوں گے اور وہ ایک دوسرے کے, الا فیما ورث کل واحد منهم من صاحبه, مگر اس مقدار میں کہ جس میں وارث ہوا ہے ہر ایک اپنے ساتھی سے. واللہ اعلم بالصواب والیہ المرجع والمآب. چلیے آئیے بھائی, اب دعا کر لیں بھائی. دعا کا طریقہ ہمیشہ یاد رکھیں, جب بھی دعا کریں شروع میں اللہ کی حمد آنی چاہیے, الحمدللہ انسان پڑھے بھائی, اور پھر اس کے بعد نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم پر درود ہو, اور دعا کے آخر میں بھی آمین اور درود ہو, اس سے دعا قبولیت سے قریب تر ہو جاتی ہے. الحمد للہ نو کدار ہے اللہ, ہماری تمام دعائیں قبول فرما. اے اللہ اس مجلس میں ہم جتنی بھی دعائیں مانگیں اللہ سب کو قبول فرما. اے اللہ ہماری تمام دعاؤں کو قبول فرما. اے اللہ ہم سب کا خاتمہ ایمان پر فرما. اے اللہ ہم سب کے قبروں کو منور فرما. اے اللہ قیامت کے دن کی شرمندگی اور رسوائی سے ہماری حفاظت فرما. اے اللہ ہمیں اپنے محبوب بندوں میں شامل فرما. اے اللہ ہمیں اپنے ان بندوں میں شامل فرما. اے اللہ جن سے آپ بھی محبت رکھتے ہیں, اے اللہ آپ کے پیغمبر بھی محبت رکھتے ہیں, اے اللہ آپ کے فرشتے بھی محبت رکھتے ہیں, اے اللہ انسان بھی جن سے محبت رکھتے ہیں, اے اللہ تمام حیوانات بھی جن سے اور پرندے بھی جن سے محبت رکھتے ہیں, اے اللہ ہمیں بھی ان بندوں میں شامل فرما. اے اللہ
کوئی شخص کسی گناہ سے آپ کی توفیق کے بغیر نہیں بچ سکتا، اے اللہ ہمیں گناہوں سے بچنے کی توفیق نصیب فرما، اے اللہ کوئی شخص کسی نیکی کو آپ کی توفیق کے بغیر نہیں کر سکتا، اے اللہ ہمیں نیک اعمال کرنے کی توفیق نصیب فرما، اے اللہ ہر شر اور فتنے سے ہماری حفاظت فرما، اے اللہ ہر شر اور فتنے سے ہماری حفاظت فرما، اے اللہ ہر شر اور فتنے سے ہماری حفاظت فرما۔ حدیث میں آتا ہے کہ جو شخص 3 مرتبہ یا ارحم الراحمین کہہ لے تو اللہ کی طرف سے ایک فرشتہ مقرر ہوتا ہے جو اس کے مانگنے والے کو جواب دیتا ہے اور کہتا ہے کہ اے مانگنے والے، مانگ، ارحم الراحمین تمہاری طرف متوجہ ہیں۔ آپ سب بھی 3 مرتبہ کہہ لیجئے، یا ارحم الراحمین، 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 یا عزیز یا غفار، یا عزیز یا غفار یا ستار، اے اللہ ہم سب کے گناہوں کو معاف فرما، اے اللہ، اے اللہ ہم سب کے گناہوں کو معاف فرما، اے اللہ آئندہ زندگی میں گناہوں سے ہماری حفاظت فرما، اے اللہ گناہوں والی مجالس سے بھی ہماری حفاظت فرما، اے اللہ ہمارے گھروں میں دین کا بول بالا فرما، اے اللہ ہماری نشست و برخاست میں دین کا بول بالا فرما، اے اللہ ہمارے چلنے پھرنے میں دین کا بول بالا فرما، اے اللہ ہمیں کامل طریقے سے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی سنتوں پر چلنے والا بنا، اے اللہ ہمارے دلوں میں سنتوں کی کامل محبت بٹھا دے، اے اللہ ہمیں سنتوں کو پر عمل کرنے والا بنا، اے اللہ ہمیں سنتوں کو پھیلانے والا بنا، اے اللہ ہمیں شرک و بدعات اور گمراہیوں کو مٹانے والا بنا، اے اللہ میرے جتنے تلامذہ ہیں، اے اللہ انہیں دنیا میں بھی معزز و محترم فرما، اے اللہ انہیں آخرت میں بھی معزز و محترم فرما، اے اللہ ہم نے اس مسجد میں آپ کے دین کی ایک کتاب ختم کی ہے، اے اللہ اس کتاب کی برکت سے، اس علم دین کی برکت سے، اے اللہ ہم سب کی تمام دعائیں قبول فرما، اے اللہ ہمارے ہاتھوں کو خالی نہ لوٹا، اے اللہ ہمارے ہاتھوں کو خالی نہ لوٹا، اے اللہ ہم سب کی تمام دعائیں قبول فرما، اے اللہ ہم سب کی تمام دعائیں قبول فرما، اے اللہ جتنے حاضرین ہیں سب کی تمام حاجات پوری فرما، اے اللہ تمام مشکلات حل فرما، اے اللہ جس کے گھروں میں کوئی تکالیف پریشانی ہے، اے اللہ ہم تمام تکالیف اور پریشانیوں کو دور فرما، اے اللہ سب کو گھروں میں اطمینان اور سکون نصیب فرما، اے اللہ سب کو گھروں میں اطمینان اور سکون نصیب فرما، اے اللہ حاضرین میں سے کوئی بیمار ہو یا ان کے گھروں میں کوئی بیمار ہو، اے اللہ سب کو شفا نصیب فرما، اے اللہ صحت و عافیت نصیب فرما، اے اللہ صحت و عافیت نصیب فرما، اے اللہ ہم سب کا خاتمہ ایمان پر فرما، اے اللہ ہمارا بھی خاتمہ ایمان پر فرما، اے اللہ قیامت تک ہماری آنے والی نسلوں کا خاتمہ بھی ایمان پر فرما، اے اللہ ہم جتنے حاضرین ہیں سب کو وسیع خلال رزق نصیب فرما، اے اللہ سب کو وسیع خلال رزق نصیب فرما، اے اللہ تمام زندگی میں خوب وسیع خلال رزق نصیب فرما، اے اللہ ہمیں بھی خوب وسیع خلال رزق نصیب فرما، قیامت تک ہماری آنے والی نسلوں کو بھی وسیع خلال رزق نصیب فرما، اے اللہ حرام کی نفرت، کامل نفرت ہمارے دلوں میں جما دے، اے اللہ حرام کے ذرے ذرے سے ہماری بھی حفاظت فرما، اے اللہ قیامت تک ہماری آنے والی نسلوں کی بھی حفاظت فرما، اے اللہ ہماری تمام دعائیں قبول فرما، اے اللہ ہماری تمام حاجات پوری فرما، اے اللہ ہماری تمام مشکلات حل فرما، اے اللہ خود فرماتے ہیں کہ جب سے یہ کائنات بنی ہے اور میں اپنے خزانے لٹا رہا ہوں، میرے خزانوں کے اندر مچھر کے پر کے برابر بھی کمی نہیں آئی، اے وہ عظیم ذات، اے وہ عظیم خزانوں والے، اے اللہ ہماری تو یہ چھوٹی سی جماعت ہے، اے اللہ ہم یہاں کسی دنیاوی مقصد کے لیے جمع نہیں ہوئے، اے اللہ آپ کے دین کو سیکھنے کے لیے جمع ہوئے ہیں، اے اللہ ہم سب کی تمام حاجات پوری فرما، اے اللہ تمام مشکلات حل فرما، اے اللہ ہماری تمام مشکلات حل فرما،
حدیث میں آتا ہے، اللہ فرماتے ہیں اگر تمام انس و جن جمع ہو جائیں اور ہر ایک مجھ سے اپنی مرادیں مانگیں اور میں ہر ایک کی منہ مانگی مرادیں پوری کر دوں تو بھی میرے خزانوں کے اندر ذرہ بھر کمی نہیں آئے گی۔ اے اللہ ہماری جتنے حاضرین ہیں سب کی تمام حاجات پوری فرما، اے اللہ تمام مشکلات حل فرما، اے اللہ ہمارے اے اللہ مجاہدین کی بھی خصوصی مدد و نصرت فرما، اے اللہ ان کو ہمت اور قوت نصیب فرما، اے اللہ دشمنان اسلام پر ان کو غالب فرما، اے اللہ دشمنان اسلام کو تباہ و برباد فرما، اے اللہ ان کو ذلیل و رسوا فرما، اے اللہ ان کے مکر و فریب کو انہیں پر لوٹا دے، اے اللہ جو دشمن کی قید میں ہیں مجاہدین ان کی رہائی کے لیے غیر سے اللہ اسباب بنا دیجیے، اے اللہ ان کے گھر والوں کے اطمینان اور سکون نصیب فرمائیے، اے اللہ ہمارے اس وطن کی حفاظت فرما، اے اللہ تمام عالم کے مسلمانوں کی حفاظت فرما، اے اللہ اس زمانے میں مسلمان بڑی تکلیف میں ہیں، اے اللہ ہر شخص مسلمانوں کو تکلیف دینے کے در پہ ہے، اے اللہ ہم سب کو پھر دین کی طرف لوٹا دے، اے اللہ ہم سب میں اتحاد پیدا فرما دے، اے اللہ ہمیں ہمت اور قوت پیدا فرما دے، اے اللہ ہمیں کامل طریقے سے دین پر چلنے والا بنا دے، اے اللہ ہمیں اس سے محروم نہ فرما، اے اللہ تمام زندگی دین پر لگا رہنے کی توفیق نصیب فرما، اے اللہ ہماری تمام دعائیں قبول فرما، اے اللہ ہمارے جو اساتذہ زندہ ہیں اے اللہ ان کو خوشیاں نصیب فرما، اے اللہ ان کی تمام تکالیف اور پریشانیوں کو دور فرما، اے اللہ ان کو وسیع حلال رزق نصیب فرما، اے اللہ ان کو صحت اور عافیت نصیب فرما، اور اے اللہ جو ہمارے اساتذہ ہم سے رخصت ہو چکے اور انتقال ہو چکا، اے اللہ ان سب کی مغفرت فرما، اے اللہ ان کے درجات بلند فرما، اے اللہ ان کے اہل و عیال جو باقی ہیں ان کو اطمینان اور سکون نصیب فرما، وسیع حلال رزق نصیب فرما، اے اللہ ہماری تمام دعائیں قبول فرما، شیخ رحمہ اللہ کے لیے بھی خصوصاً دعا فرمائیے، اے اللہ ان کے کروڑہا درجات بلند فرما، اے اللہ ان کے کروڑہا درجات بلند فرما، اے اللہ ہمیں ان کے نقش قدم پر چلنے کی توفیق نصیب فرما، اے اللہ ہمیں بھی ان کی طرح اتباع سنت کی توفیق نصیب فرما، اے اللہ ہمیں بھی ان کی طرح اخلاص نصیب فرما، اے اللہ ہمیں بھی ان کی طرح علم نصیب فرما، اے اللہ ہماری تمام دعائیں قبول فرما۔ اسی طرح حضرت مولانا عبدالرحمٰن اشرفی رحمہ اللہ، حضرت مولانا نور محمود صاحب رحمہ اللہ، حضرت مولانا نور الاسلام رحمہ اللہ، اور مولانا عبدالرحمٰن خان رحمہ اللہ، اور مولانا نصیر خان میرے استاد رحمہ اللہ، اور قاضی حمید اللہ خان رحمہ اللہ، اور جو بھی جن علماء کا انتقال ہوا ہے، اے اللہ سب کی مغفرت فرما، اے اللہ سب کے کروڑہا درجات بلند فرما، اے اللہ سب کی لغزشات سے درگزر فرما، اے اللہ ہم سب کا خاتمہ ایمان پر فرما، اے اللہ ہم سب کا خاتمہ ایمان پر فرما، اے اللہ حاضرین میں سے جن کے والدین زندہ، اے اللہ ان کے والدین کا سایہ ان کے سروں پر تا دیر قائم و دائم فرما، اے اللہ ہمیں والدین کی خدمت کر کے اے اللہ جنت کا مستحق بننے کی توفیق نصیب فرما، اے اللہ ان کی نافرمانی سے ہماری حفاظت فرما، اے اللہ ان کو صحت اور عافیت نصیب فرما، اے اللہ ہماری تمام دعائیں قبول فرما، اے اللہ ہماری تمام دعائیں قبول فرما، اے اللہ ان طلبا میں سے بھی بہت سے طلبا بہت سے حاضرین جو دعاؤں کے لیے کہنا چاہتے ہوں گے لیکن کہہ نہیں سکے، اے اللہ اور جو کہہ چکے، اے اللہ سب کی حاجات پوری فرما، اے اللہ سب کی مشکلات حل فرما، اے اللہ سب کی غیب سے مدد فرما، اے اللہ سب کو اطمینان اور سکون نصیب فرما، اے اللہ ہماری تمام دعائیں قبول فرما، اے اللہ ہماری تمام دعائیں قبول فرما۔ میرے لیے بھی آپ حضرات سے دعاؤں کی خصوصی درخواست ہے، اے اللہ مکمل صحت اور عافیت نصیب فرما، اے اللہ کے بعد کاموں میں کچھ رکاوٹیں تکالیف ہیں، اے اللہ ان رکاوٹوں کو دور فرما، اے اللہ ان کو خیر و برکت کا باعث بنا، اے اللہ ہر قسم کی رکاوٹ اور تکلیف سے حفاظت فرما، اور خصوصاً حضرت شیخ رحمہ اللہ کی جو تصانیف وغیرہ ہیں
اے اللہ ان کے لیے غیب سے اسباب نصیب فرما دیجئے، اے اللہ قیامت تک ان کتابوں کا اور جو مسودات باقی ہیں ان کی تلاوت کے لیے اللہ اسباب نصیب فرما دیجئے، اور قیامت تک اے اللہ اس سلسلے کو جاری اور ساری رکھیے، اے اللہ ہماری تمام دعائیں قبول فرما، اے اللہ ہماری تمام مشکلات حل فرما، اے اللہ ہماری تمام مشکلات حل فرما، اے اللہ ہم سب کے گناہوں کو معاف فرما، اے اللہ ہم سب کے گناہوں کو معاف فرما، اے اللہ ہم سب کے گناہوں کو معاف فرما، اے اللہ جہنم سے ہماری حفاظت فرما۔ حدیث میں آتا ہے جو شخص تین مرتبہ جہنم سے پناہ مانگتا ہے جہنم خود کہتی ہے کہ اللہ اس کو مجھ سے دور کر دے، اور جو شخص تین دفعہ جنت کو مانگتا ہے جنت خود کہتی ہے کہ اللہ اس کو میرے اندر لے آ۔ اے اللہ ہم جہنم سے پناہ مانگتے ہیں، اے اللہ جہنم سے ہماری حفاظت فرما، اے اللہ جہنم سے ہماری حفاظت فرما، اے اللہ جہنم سے ہماری حفاظت فرما، اے اللہ ہمیں جنت الفردوس نصیب فرما، اے اللہ ہمیں جنت الفردوس نصیب فرما، اے اللہ ہمیں جنت الفردوس نصیب فرما، اے اللہ ہماری تمام دعائیں قبول فرما۔ صلی اللہ علیہ وسلم۔